پاکستان کا شہر کراچی اور کلفٹن کا با رونق علاقہ دو تلوار جہاں میئر کراچی کی رہائی کے لیے کیا گیا پر امن احتجاج. منتخب میئر کراچی وسیم اختر کی رہائی کے لیے پر امن احتجاج کیا گیا. ہر زبان پر تھا میئر کراچی کی رہائی کا نعرہ. شہر کراچی اور کراچی کے میئر مائی ڈیڈی مائی ہیرو میئر کراچی کی بیٹی کے پلے کارڈز توجہ کا مرکز بن گئے. بیگم وسیم اختر نے میئر کراچی کی رہائی کا مطالبہ کر دیا. نائلہ وسیم کا کہنا تھا کہ ہم وسیم اختر کی رہائی کے لیے نہیں بلکہ کراچی کے میئر کی رہائی کے لیے شہر کی سڑکوں پر آئے ہیں. کہیں بھی یہ ذکر نہیں ہے کہ وسیم نے کوئی ریفر کیا ہے ٹیررسٹ کو. پوری دنیا کو پتا چل گیا ہے کہ ایکچولی کیا ہے, یعنی کہ وہ جو بلز تھے وہ فوج کیے گئے ہیں اور فیبریکیٹڈ بلز ہیں, اس میں کالمز ایڈ کیے گئے ہیں. تو اس میں پروب کرنا چاہیے, عدالت کو اس میں پروب کرنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہوا ہے, مطلب یہ کس نے کیا ہے, اور جس نے کیا ہے اس کو سزا ملے. یہ کیسے الاؤ کر رہے ہیں, کیوں آگے تاریخ بڑھانے کی ضرورت کیا ہے؟ بیل فوراً کے فوراً دے اس میں اور یہ کیسز کو رد کریں. ایم کیو ایم رہنما نسرین جلیل کا کہنا تھا کہ میئر کراچی بے باک اور سچے انسان ہیں, انہیں سچ کا ساتھ دینے کی سزا دی جا رہی ہے. لیکن بتایا جائے شہر کو کس بات کی سزا دی جا رہی ہے؟ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ جو ہے اب جب یہاں پہ آئی ہے لوکل گورنمنٹ کی, تو اس کے میئر کو بند کر کے رکھا ہوا ہے تاکہ اس شہر کے لوگوں کو جو ہے ڈپرائیو کیا جائے. میں سمجھتی ہوں کہ یہ انتہائی ظالمانہ قدم ہے. یہ پاکستان کے ساتھ زیادتی ہے, ہمارے صوبے کے ساتھ زیادتی ہے, کراچی والوں کے ساتھ, کراچی کے ساتھ جاتی ہے. فاروق ستار کی اہلیہ افشاں ستار کا کہنا تھا کہ میئر کراچی کو فوری طور پر رہا کیا جائے. وہ اس شہر کے میئر ہیں, شہر کو میئر کی ضرورت ہے تاکہ یہاں کے مسائل کو حل کیا جائے, اس لیے کراچی کے عوام ان کے منتظر ہیں. جلدی ان کو ریلیز کیا جائے وسیم بھائی کو, تاکہ یہ کراچی کے کام جلد از جلد شروع ہوں. جو یہاں پہ جیسے ابھی نسیم جلیل باجی نے کہا, اتنی پرابلمس ہیں کراچی میں, اتنی زیادہ ہر طرح کی پرابلم یہاں پہ ہیں, تو جلدی وہ آئیں تاکہ کراچی کے کام شروع ہوں. اور ہم یہی پرائم منسٹر سے, یہاں کی گورنمنٹ سے ہم یہی ریکویسٹ کریں گے کہ جلد از جلد ان کو ریلیز کرنے کے بعد فنڈز بھی ان کے ریلیز کیے جائیں, فنڈ ملے گا تو کام ہوں گے. نائلہ وسیم نے بتایا کہ میئر کراچی پر ملیر ڈسٹرکٹ سے 26 بے بنیاد مقدمات درج کیے گئے ہیں جو سمجھ سے بالاتر ہیں, ہم ان کی مذمت کرتے ہیں. انہوں نے وزیر اعظم, چیف جسٹس آف پاکستان اور وزیر اعلیٰ سندھ سے میئر کراچی کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے.